वो अपन अदब करे तो अपना खातिमा भी खैर होता, नहीं करे तो अच्छा भाई अदब नको, ताजीम की बातें नको करो, खाली खामोश रह जाओ ना भाई, कलम नको चलाओ, जबान नको चलाओ, दिमाग को खामोश रखो बस। अल्लाह तू जाने, तेरा रसूल जाने, बोले तो भी खातम बेअदबी करके कई कुगड़ों में जाते भाई, खामोश हो जाओ बस। हाँ बस। और दूसरी बात क्या, तुम एतराज़ करें तो जवाब कहीं को देना पड़ता। अरे अमीर माविया उनके जीवन, अरे तुम भी अमीर माविया बल्कि तनकीद करें, हम भी मत करो उनकी शान में, ये है मत करो उनकी शान में, बोल रहे हैं सबको छोड़ दिए, इनको कई को लेके बैठे तो सब पे एतराज़ छोड़ के इनको कर रहे हैं, जहाँ पत्थर आया उन पे हाथ वहाँ से रोकेंगे ना जी। अब दूसरे साहबा को बोल के देखो, अब उनकी अजमतें कैसे शुरू हो जाती देख लेना। अरे पत्थर जहाँ रहा वहाँ रोक रहे हैं, इनकी बोल रहे हैं, एतराज़ इन पे जो रहा है इनको संभाल रहे हैं। हाँ अरे बोल रहे हैं एतराज़ उनको करें, कुछ भी मत बोलो ताकि हमारा चलती रहे गाड़ी, लोगों को घड़ों में डालते रहे। ये क्या तरीका है जी? क्या समझदार लोग हैं भाई दुनिया में, अब समझ में आ रहा क्या अक्लमंद लोग हैं, किस अंदाज से गड़ों में डाल रहे भोरी उम्मत को। अल्लाह अकबर। मगर ये भोली उम्मत भी औलिया के साय में रहती है, इन पर दिया हिदायत की रोशनियाँ चलते रहेगी, कोई नहीं जाएगा कायम इंशाअल्लाह। कोई अंधेरे में रखना चाहे तो यहाँ रोशनियाँ बहुत है। अल्लाह सलामत रखे आपको, हम समझा रहे ऐसे काम मत करो, उम्मत को सलामत रहने दो। दुनिया उतना जुल्म कर रही, वहाँ उन्हें वो कर रहा है, इन्हें ये कर रहा, उन्हें वो मेट देने देख रहा है, इस्लाम ने होना वो ने होना, कुरान वहाँ चलेगा, वहाँ कुछ नहीं, नीचे सर झुका के ठहरे। यहाँ पीछे जिन्होंने ज़िंदगी भर जान माल कुर्बान करके दीन बचाया, हम तक दीन पहुँचाने की कोशिश की, उनके पीछे पड़े हुए, दीन बचाने वाले के पीछे पड़े हुए, जो दीन लूटना है वहाँ दबक के अदब से बैठे हुए। हज़रत इशारा था, ये क्या है भाई, अजीब बात है। कितनी कोशिश उन्होंने की, देखो सीरत पढ़ के देखो, जिनके खिलाफ बोले उन्होंने दीन के लिए क्या क्या खिदमत की। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व मन वाला। नाज़रीन सामीन इकराम, अभी आपने जो क्लिप समाअत फरमाई किसी के ज़रिए से मेरे पास आई तो ज़रूरी समझा कि मैं इसका जवाब दूँ, बल्कि जवाब नहीं है, हकीकत आपके सामने रखना है। जो आपने बयान समाअत किया है इसका एक दूसरा पहलू मैं इंशाअल्लाह ताला वो आपके सामने रखूँगा, जो कि रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिनका बयान आपने अभी समाअत फरमाया ये हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद अज़ीज़ुल्लाह क़ादरी हफ़िज़हुल्लाह ताला हैं, जो साबिक़ शेख़ुल माक़ूलात रह चुके हैं। जामिया निज़ामिया अज़हर हिंद हैदराबाद दक्कन में एक मारूफ अजीम इदारा है अज़हर हिंद जामिया निज़ामिया, वहाँ पर आप मुदर्रिस थे, अभी आप रिटायर हो चुके हैं। तो मैं कोई बहुत बड़ा आलिम या मुफ्ती नहीं हूँ, हम तालिब इल्म हैं और सारी ज़िंदगी हम तालिब इल्म रहेंगे। तो एक तिलमिज़ाना में इंशाअल्लाह ताला जवाब आप हज़रात के सामने और हज़रत अज़ीज़ुल्लाह क़ादरी हफ़िज़हुल्लाह की खिदमत में पेश करना चाहूँगा। तस्वीर का दूसरा रुख कि हक़ाइक़ भी बताने चाहिए, अमीर मुआविया के सियाह करतूत और हक़ाइक़ क्या है वो भी आवाम के सामने रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक लोग अमीर मुआविया की शान में जलसे करते रहेंगे, पोस्टर्स और बाइनर्स बनाते रहेंगे, मुआविया की शान बयान करते रहेंगे, तो हम भी नहीं रुकेंगे मुआविया की हकीकत को ज़ाहिर करने से, मुआविया के सियाह कारनामे आवाम को बताने से, क्योंकि ये हमारे लिए ज़रूरी है। जब किसी गलत शख्स के ताल्लुक़ से घड़ी हुई चीज़ों को बयान किया जा रहा है, अपनी तरफ से चीज़ें लाकर बयान की जा रही हैं, तो हमारे ऊपर भी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि हम हकीकत को बयान करें, उस शख्स के बारे में बताएं कि जिसने दीन इस्लाम को कितना नुकसान पहुँचाया, कितना बर्बाद किया है। आप तारीफ़ करने से सुकूत इख्तियार कर लें, अपने कलम को रोक लें, अपनी ज़बान को बंद कर लें, हम हकीकत बताने से बंद कर लेंगे, रोक लेंगे अपने आप को। जैसे कि अज़ीज़ुल्लाह क़ादरी साहिब कहते हैं कि अपनी ज़बान को और अपने कलम को रोको, अदब करे तो खातिमा बिल खैर होता, बेअदबी करके गड़ों में क्यों जा रहे हैं, ये आप कहते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि क्या ये आप इमाम बुखारी को कह रहे हैं, इमाम मुस्लिम को कह रहे हैं, क्या ये आप इमाम नसाई को कह रहे हैं, क्या ये आप इमाम तिरमिज़ी को कह रहे हैं, क्या आप ये मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा को कह रहे हैं, और भी बहुत सारे मैं नाम लेता जाऊँ तो कई मुहद्दिसीन ने कई सारी सैकड़ों ऐसी किताबें जिसमें मुआविया की हक़ाइक़ को बयान किया गया है। मतलब यही हुआ इसका कि हज़रत इमाम बुखारी, हज़रत इमाम मुस्लिम, हज़रत इमाम तिरमिज़ी, हज़रत इमाम नसाई और इब्न अबी शैबा साहिब मुसन्नफ़, ये लोगों ने अपनी ज़बान को अपने कलम को नहीं रोका, तो इसका ये मतलब हुआ कि इनका खातिमा बिल खैर नहीं हुआ, ये गुमराही के गड़े में थे,
استغفراللہ نعوذ باللہ من ذالک، یہ بات کہاں تک جا رہی ہے آپ حضرات اندازہ لگائیے۔ کثیر مقامات پر کتب احادیث میں معاویہ کے کالے کرتوتوں کو، معاویہ کے حقائق کو بیان کیا گیا ہے، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم وہی کر رہے ہیں جو کتابوں میں بیان کیا کہ ہم اپنی طرف سے تھوڑی لکھ کر لائیں، ہم اپنی طرف سے تھوڑی بیان کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس جو باتیں ہیں ان سب کے حوالہ جات موجود ہیں، ہم باحوالہ باتیں کرتے ہیں۔ کیا امام بخاری رحمہ اللہ نے اظہار حقیقت معاویہ میں اپنی زبان کو، اپنے قلم کو بند رکھا؟ امام مسلم نے، حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 2 مقامات پر یہ حدیث پاک کو لائے ہیں۔ وہ حدیث پاک کیا ہے؟ وَيْحَ عَمَّارٍ تَقْتُلُهُ الْفِئَةُ الْبَاغِيَةُ، افسوس ہے عمار، آقا علیہ السلام نے پیشن گوئی دے دی حضرت عمار بن یاسر علیہ السلام کی حیات مبارکہ میں کہ اے عمار، افسوس کہ آپ کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا۔ يَدْعُوهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ، آپ ان کو جنت کی طرف بلائیں گے، وَيَدْعُونَهُ إِلَى النَّارِ، اور وہ آپ کو جہنم کی طرف بلائیں گے۔ معاویہ کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی زبان کو نہیں روکا، تو معاویہ کو باغی کہنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ اور اس کے علاوہ معاویہ پر قنوت نازلہ پڑھنا یہ مولا علی علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے، کیونکہ مولا علی علیہ السلام معاویہ اور معاویہ کے گروہ پر قنوت نازلہ پڑھا کرتے تھے۔ ناظرین و سامعین اکرام، آگے اور بڑھتا چلوں، مسلم شریف میں حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ حدیث لائے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاویہ نے کہا ما منعک ان تسب ابا تراب، کہ کون سی چیز مانے ہے تم کو کہ تم ابو تراب کو گالی نہیں دیتے ہو؟ تو معاویہ نے گالیاں دینے کا حکم دیا، اور بعض مقامات پر یہ بھی ملتا ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو تراب رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام پر لعنت کرنے کا حکم دیا، یعنی ابو تراب یہ مولا علیہ السلام کی مشہور اور پیاری آپ کی جو ہے کنیت تھی، آپ کو یہ پسند تھا۔ اس کے علاوہ مسلم شریف میں ہی بیان کیا جاتا ہے کہ معاویہ لوگوں کو ناحق قتل کرنے اور ناحق مال لوٹنے کا حکم دیا تھا۔ اب میں یہ بات عرض کر دوں، سبب شہادت امام نسائی رضی اللہ تعالی عنہ اظہار حقیقت معاویہ ہی ہے۔ امام نسائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ورضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا سبب معاویہ کی حقیقت کا اظہار ہوا ہے۔ تو ناظرین و سامعین اکرام، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو انہوں نے کہا ہے اپنی زبان اور قلم کو روکو، تو یہ محدثین نے کیوں نہیں روکا؟ نالا معاویہ کے لفظ بھی حدیث میں بیان کیے گئے ہیں۔ اب میں یہ مطالب آپ کو نہیں بتا رہا ہوں کہ کیا کیا اس کے مطالب اور معانی ہے، کہ اس طرح کے الفاظ، لعنت کرو مولا علی پر، گالی دو، اس طرح کے الفاظ حدیث میں ہم کو ملتے ہیں جو معاویہ نے ادا کیے ہیں اور معاویہ نے کیا ہے۔ تو تصویر کا دوسرا رخ بھی لوگوں کو بتاؤ۔ معاویہ کی سیرت پڑھنے کے لیے کہتے ہیں، معاویہ کے بارے میں احادیث ہیں، جتنی ساری معاویہ کے بارے میں حدیث ہیں بہت ساری اس میں گھڑی ہوئی ہیں۔ معاویہ کی شان میں اصح حدیث بہت کم ہے، لیکن معاویہ کے خلاف، معاویہ کے کالے کرتوت، سیاہ کارناموں کو ظاہر کرنے والی احادیث کثیر ہیں اور اصح ہیں۔ اس بات کو آپ یاد رکھ لیجئے۔ تو ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ تصویر کا دوسرا رخ بھی بتائیے، اور یہ کہتے ہیں کہ عوام کو گڑھے میں مت ڈالو، امت کو سلامت رہنے دو۔ جب تک معاویہ کا ذکر ہوتا رہے گا امت کبھی بھی سلامت نہیں رہ سکتی، امت ہمیشہ گڑھے میں ہی رہے گی۔ امت کو سلامتی میں رکھنا ہے، گڑھے سے نکالنا ہے تو معاویہ کا ذکر روکنا پڑے گا، معاویہ کی شان بیان کرنے سے باز آنا پڑے گا، معاویہ کے نام کے جلسے بند کرنا پڑے گا، ورنہ معاویہ کے نام کے جلسے ہوں گے، شان بیان ہوتی رہے گی، تو معاویہ کا دوسرا پہلو بھی ہم بیان کرتے رہیں گے اور عوام کو حقیقت بیان کرتے رہیں گے۔ امت کو سلامتی میں رہنا ہے، ہدایت کے راستے پر لانا ہے، گمراہی کے گڑھے سے نکالنا ہے، تو اہل البیت علیہم السلام کا ذکر کثرت سے کیا جائے گا، اور السابقون الاولون من المہاجرین والانصار، ان صحابہ کا ذکر کثرت سے کیا جائے گا۔ ارے کچھ لوگوں کے حالات تو ایسے ہیں جو چاروں خلفاء راشدین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بعد ڈائریکٹ وہ معاویہ کے پاس آ جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ کیسی ناانصافی ہے، یہ کس راستے پر، کس ڈگر پر آپ لوگ ہیں؟ باقی 6 صحابہ کہاں کے جو عشرہ مبشرہ میں سے ہے، بدری صحابہ ہیں، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سلمان فارسی ہیں، ابو ذر غفاری ہیں، مقداد ہیں، مقدام ہیں، بہت سارے صحابہ ہیں، میں نام لیتے چلے جاؤں تو کافی وقت ہو جائے گا۔ ان صحابہ کا ذکر نہیں، امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام، دیگر صحابہ، ڈائریکٹ معاویہ کا ذکر کرنا ہمارے لیے کوئی ضروری نہیں ہے اور ثواب بھی نہیں ہے، لیکن بہت سارے صحابہ ایسے ہیں جن کا ذکر کرنا ثواب ہے۔
فضیلت ہے۔ تو ان باتوں کو یاد رکھیے، حقائق کتابوں میں بہت بیان ہوئے ہیں جو صحیح ہے، جو ہم بتانا نہیں چاہتے ہیں۔ بہت ساری حقیقتیں عوام کے سامنے نہیں رکھی جا رہی ہیں، تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ عوام گمراہ نہ ہو، عوام سیدھے راستے پر رہے، عوام سلامتی کے راستے پر رہے۔ تو اس کی ایک خاص وجہ یہی ہے کہ ذکر معاویہ، شان معاویہ جو من گھڑت ہے، جھوٹی ہے، اس سے باز آیا جائے، معاویہ کے جلسے کرنے سے باز آیا جائے، اہل بیت علیہم السلام کا ذکر کثرت سے کریں، ان کی تعلیمات لوگوں کو بتائیں، کیونکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی تارک فیکم الثقلین، میں تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ وہ کیا ہے؟ قرآن کریم ہے اور اہل بیت ہے۔ اگر اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے، لن تضلوا بعدی، آقا علیہ السلام فرماتے میرے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ تو ہم اہل بیت کو چھوڑ چکے ہیں، دشمنوں کا ذکر کر رہے ہیں ان کے، اس لیے ہم بھی گمراہ ہوتے چلے جا رہے ہیں، لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں۔ ہم خود گڑے میں گرے ہوئے ہیں تو لوگوں کو کہاں گڑوں سے نکالیں گے؟ ہم خود سلامتی میں نہیں ہیں تو لوگوں کو کہاں سے سلامتی میں لائیں گے؟ تو ضروری ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کثرت سے کریں، خلفاء راشدین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی تعلیمات لوگوں کو دیں، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار، ان کے تذکرے لوگوں کے سامنے کریں، لوگوں کو انشاءاللہ تعالی ضرور بالضرور ہدایت ملے گی اور گمراہی کے گڑھوں سے لوگ نکلیں گے، سلامتی کے راستے پر، ہدایت کے راستے پر لوگ آئیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور تمام اہل بیت علیہم السلام سے سچی عقیدت اور محبت کی توفیق عطا فرمائے، ان کا دفاع ہمیشہ کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، بجاہ النبی سید المرسلین طٰہٰ و یاسین۔